إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا من يهدي الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له وأشهد الله لا إله إلا الله وحده لا شريك له وأشهد أن محمدا عبده ورسوله قال الله تعالى في الكتاب الحكيم يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم اعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم ومن الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما وقال النبي صلى الله عليه واله وسلم ان أستقى الحديث كتاب الله وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه واله وسلم وشر الامور محدثتها وكل محدثه بدعه وكل بدعه ضلاله وكل ضلاله في النار او كما قال النبي صلى الله عليه واله وسلم رب اشرح لي صدري ويسر لي عمري واحلل عقده من لساني يفقهوا قولي ان و انََََََََََََََََََََََََََََکب یا آمنوا ایلزین علسلم صلیٰ محمدن محمدن وبارک وسلم السّلام علیکم و رحمۃ اللہ وبرکاتہ ڈیئر ویورز میں ہوں آپ کا ہوسٹ مضروب آپ کے شو اسلام ال ماڈرن ٹائم کے ساتھ اور انشاءاللہ شاء آج کا ٹاپک ہے اسرا و المعراج یہ ایک بہت بڑا انعام ہے جو اللہ نے اپنے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کو عنایت اور عطا فرمایا اور انشاءاللہ اس کے بارے میں انشاءاللہ آج ہم کچھ خاص بنیادی چیزوں پہ بات کریں گے انشاءاللہ تاکہ کچھ کانسیپٹس ہمارے اس کے اوپر کلیئر ہونے چاہیے تو انشاءاللہ یہ آج کا ہمارا ٹاپک ہے اور میری کوشش ہوگی کہ اس میں چند چیزوں کو ہم آج آپ کے ساتھ بیان کریں سب سے پہلی چیز جو میں آپ کے ساتھ شیئر کرنا چاہتا ہوں وہ یہ ہے کہ آج کے زمانے میں بہت سارے ایسے لوگ ہیں جو وہ کہتے ہیں کہ نبی صلی اللہ علیہ وسلم کو یہ جو میراج کا شرف نصیب ہوا یہ روحانی تھا یعنی خواب کی شکل میں تھا یا یہ جو تھا یہ کچھ اس طرح سے تھا کہ ان کو سپیرچولی اس, اس کی ساری چیز کروائی گئی تو آبویسلی ہماری رہنمائی کے لیے قرآن ہماری بہت ساری چیزوں پہ دلالت کرتا ہے ہمیں بتاتا ہے ہمیں آ, ہمیں ہمیں, ہمیں راہ رستہ بتاتا ہے تو سبحان اللہ جو قرآن پاک کے اندر یعنی قرآن پاک میں اللہ فرماتے ہیں سبحان اللذی اصرا بی عبدی ہی لی عبدی ہی لیلم من المسجد الحرام المسجد لذی بارکنا لی بارکنا لنور لنوری اللہ پاک پاک ہیں وہ رب جس نے اپنے نبی کو رات و رات مسجد الحرام سے مسجد اقصہ لے کے گئے اچھا اب یہاں پہ لفظ آیا سبحان اللزی اسرا بے اللہ اپنے بندے کو لے کے گیا اب آبویسلی جب ہم لفظ بندہ استعمال کرتے ہیں تو بندے بندہ بندگی کا جو کانسیپٹ ہے یا بندے کا جو کانسیپٹ ہے وہ انسان کی روحانی چیز کے ساتھ جو ایڈیشنل چیز انکاپریٹ کرتا ہے وہ اس کی باڈی ہے وہ اس کا اس کا وجود ہے تو اللہ پاک فرما رہے ہیں کہ اللہ پاک ہے جو اپنے بندے کو راتوں رات مسجد الحرام سے مسجد القساں لے کے چلے گئے اور لے اب دہی کا لفظ جو لفظ ہے وہ دلالت کرتا ہے کہ اللہ پاک اپنے بندے کو یہ بدنی اللہ پاک نے میراج عطا فرمائی اللہ کے رسول کو کئی میراج نصیب ہوئی جو روحانی تھی لیکن یہ میراج اللہ نے اپنے بندے کو جو عطا فرمائی وہ ہنڈرڈ پرسنٹ بندے کے جسم کے ساتھ تھی اس میں ہاکا کریم صلی اللہ علیہ وسلم اس پاک شب میں مسجد حرام سے تشریف لے کے گئے مسجد یکساں اور اس میں ان کو مختلف آیات دکھائے گی اور یہی اللہ پاک انڈیکیشن کہ میں نے تمہیں اپنی نشانیاں دکھائی اب ظاہری بات ہے اگر یہ روحانی چیز یا خواب کی شکل میں ہوتی تو اس کی اس کے اندر ایک کانسیپٹ تو یہ پیدا ہو جاتا ہے کہ ایک عام انسان بھی خواب میں کچھ دے سکتا ہے ظاہری بات ہے نبی کا خواب مختلف ہوتا ہے لیکن خواب میں جب آپ کسی کی چیز کو دیکھتے ہیں تو وہ انسان کے یعنی ایک ایسا ایک ایسا فینومنا ہے جس سے آپ کہہ سکتے ہیں کہ یہ تو کئی انسان خواب دیکھ سکتے ہیں لیکن اللہ چونکہ اپنے نبی کو بنفس نفیس لے کے گئے مسجد مسجد حرام سے مسجد الاقسی اللہ پاک لے کے گئے اور اس میں اللہ پاک نے ان کو بہت ساری نشانیاں دکھائیں پھر جب وہ مسجد اقسا پہنچے تو وہاں پہ نبی صلی اللہ علیہ وسلم کو بہت سارے انبیاء صلی اللہ علیہ السلام کی محفل عنایت کی گئی وہاں پہ انہوں نے جہاں پہ جس وجہ سے ہم ان کو امام الانبیاء بھی کہتے ہیں انہوں نے ان کو ایک ان کی امامت کرائی اور پھر اللہ پاک نے ایک تیز رفتار وہ براغ جس جس وہ سواری جس کے ذریعے اللہ پاک نبی صلی اللہ علیہ وسلم کو مختلف آسمانوں پہ یعنی پہلا آسمان چھٹا آسمان اور پھر پانچواں اور چوتھا آسمان اور اس طرح عرش مولا اور پھر صدرت المنتہا تک اللہ پاک اپنے نبی کو لے کے چلے گئے یہ چیز ایک ایسی ایک ایسا موجزہ تھا نبی صلی اللہ علیہ وسلم کی شان مبارک کے اندر کہ اللہ تعالیٰ نے ان کو بتایا کیونکہ نبی صلی اللہ علیہ وسلم اس زمانے میں جو دعوت کا کام کر رہے تھے وہ بہت ہی ایک ایک ٹاس تھا لوگ ان کی بات کو کوئی سمجھ رہا تھا کوئی نہیں سمجھ رہا تھا کوئی جان کے اس کو ریجیکٹ کر رہا تھا کوئی اس بات کے ساتھ ان کے ساتھ متفق نہیں تھا کوئی ان کو نعوذ باللہ من ذالک ساہر کہہ رہا تھا کوئی ان کو مجنون کہہ رہا تھا کوئی ان کو مسور کہہ رہا تھا کوئی کہہ رہا تھا کہ کوئی جن ان کے اوپر ہے لیکن اللہ نے اپنے بندے کے دل کی اس خواہش کو جس کی دلالت سورہ دعا میں بھی اللہ نے کی جب وحی کا کچھ عرصے کے لیے وحی آنا بند ہوئی اور نبی صلی اللہ علیہ وسلم کے دل پہ ایک ملال آنا شروع ہو گیا تو اللہ نے کہا ودا و ازا سجا ما ودعك ربك وما كلا وللآخرة خير لك من <عُلًا> اللہ نے بتایا کہ اے نبی ہم نے تجھے اکیلا نہیں چھوڑا ہم اپنی نشانیاں تجھے دکھاتے رہیں گے تو ہمارا اپوائنٹڈ رسول ہے اور اس رسول کے جو ہے نا جو اللہ پاک نے ان کو جو سعادت بخشی وہ کئی آسمانوں پہ انبیاء صلی اللہ سے ملاقاتیں کروائی ان ملاقاتوں کے ذریعے آقا کریم صلی اللہ علیہ وسلم ان سے ملتے ہوئے مختلف آسمانوں پہ ہوتے ہوئے جب اللہ کے سامنے پہنچے تو اللہ نے یہ بھی کہا کہ کعبہ کا حسین و نے ادنا وہ اتنے اس کے گمان اللہ پاک نے اس کا ڈسکرپشن دیا ظاہری بات ہے بہت ساری چیزیں ہیومن امیجنیشن سے آگے ہوتی ہے لیکن اللہ نے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کے بارے میں فرمایا کہ کعبہ کا حسین و ادنا وہ ایسے قریب تھے جیسے کہ جیسے کہ کمان کے دو حصے یا دو کونے جیسے کمان کے دو کونے اور پھر انہوں نے وہ باتیں کی جو اللہ نے اپنے بندے کے ساتھ باتیں کی تو یہ وہ ساری چیزیں تھیں نبی صلی اللہ علیہ وسلم کی جو رسالت اور نبوت کے صدقے میں اللہ پاک نے اسرا اور معراج اسرا وہ وہ رات میں اس رات کے اندر جب ایک ایک فیز یہ ہے کہ جب مسجد حرام سے مسجد اقصہ تک رہ کے گئے مسجد اقصہ میں ان کو جمع کیا اور ظاہری بات ہے کہ یہ اللہ کی نشانیوں میں سے ہے تو بعض لوگ اس کو تلاش کرتے ہیں کہ اچھا کہاں نماز پڑھی ہوگی انبیاء کہاں جمع ہوئے ہوں گے یہ اللہ پاک کے روحانی جو جو علم اللہ پاک کے جو اللہ کی کیپیبلٹی اور کپیسٹی ہے اس کے اندر اللہ تعالیٰ نے یہ یہ عنایت فرمایا رسول اللہ کو یہ یہ مقام اور یہ درجہ کہ اللہ نے اپنے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کو اس پاک ہستی کو اس کو جب وہ آسمانوں پہ لے کے گئے تو مختلف عیسیٰ علیہ السلام سے ملاقات ہوئی موسیٰ علیہ السلام سے ملاقات ہوئی ابراہیم علیہ السلام سے ملاقات ہوئی اور ان سب سے ملنے کے بعد اللہ کے رسول جو تھے وہ اپنے اللہ کے اپنے اللہ کے سامنے حاضر ہوئے اور ان سے باتیں کی اور ایک خوبصورت بات کہ یعنی کعبہ کا حسین وہ اتنی قربت میں تھے گویا کہ اور یہ بھی میار اللہ نے بتایا ہے سمجھنے کے لیے چونکہ انسانی عقل مٹیریلسٹکلی سوچتی ہے اور اس, اس کو اس کو کوئی اس, اس کا میٹافور بنانا چاہتی ہے تو اللہ نے کہا کعبہ کا حسین اسی نے ادنا وہ اتنے قریب تھے جیسے کمان کے دو کونے اور او ادنا اس سے بھی قریب تو ایک بات یہ اسٹیبلش ہوئی کہ نبی صلی اللہ علیہ وسلم کی جو معراج مبارک ہے وہ بدنی تھی وہ بنفس نفیس تھی الحمد للہ دوسری بات یہ تھی کہ اس سارے وزٹ میں اللہ تعالیٰ نے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کو جو جو نشانیاں دکھائی وہ یہ کہنے کے لیے کہ انشاءاللہ یہ جو تمہیں میسج دیا جا رہا ہے یہ پریویل کرے گا اور آج الحمدللہ دنیا میں جہاں جہاں لا الہ الا اللہ محمد رسول اللہ پڑھا جاتا ہے گویا کہ ہم کمزور لوگ ہیں ہم دین کا اس طرح سے حق ادا نہیں کر سکے لیکن وہ ایکچول میسیج اللہ پاک نے ہم کو نصیب عطا فرمایا اللہ نے اس نبی صلی اللہ علیہ وسلم کا صدقہ ہمیں عطا فرمایا اور اللہ نے فرمایا اللہ کے جو رسول ہیں یہ نہ رستے سے ہٹے ہوئے ہیں نہ یہ کوئی گمرائی کی بات کرتے ہیں یہ تمہیں فقط وہ بات کہتے ہیں جو اللہ تعالیٰ ان کو کہتا ہے. اور اگلی آیت میں اللہ فرماتے ہیں یہ اپنی طرف سے کچھ بھی نہیں کہتے یہ یہ اپنی طرف سے کچھ بات نہیں کرتے وہی بولتے ہیں جو اللہ تعالیٰ ان کو وہی کرتے ہیں تو اس میں ایک بات یہ بھی سمجھ آ جاتی ہے کہ اللہ کے رسول کو جو سارا کا سارا قرآن نازل ہوا جو اب قرآن وہی ہے قرآن جتنا بھی ہے الحم سے لے کے ون تک تمام کا تمام وہی ہے لیکن اللہ نے اپنے نبی کے دل پہ قلب قلب اتھر پہ بہت ساری ایسی وحی نازل فرمائی جو قرآن کا حصہ نہیں چونکہ اللہ نے جو چیزیں اس زمانے میں کس جس بھی کانٹیکس میں آ رہی تھی اللہ کے رسول کو عطا ہو رہی تھی اور اللہ کے رسول کو یہ بات بتائی جا رہی تھی کہ وما ماں کو انل یہ رسول اپنی طرف سے کچھ نہیں بولتے تو تم اس بات کو جان لو کہ یہ جو بھی تم سے کہہ رہے ہیں یہ اللہ کی وہی ہے اور کیا ہے علمہ شدید القوا اور یہ ان کو جو ان کو جو سکھایا جو علم عطا کیا گیا شدید القوا اس میں بعض لوگ یہ بھی اس کی تشریح نکالتے ہیں کہ سیدنا جبریل امین نے جو سکھایا لیکن شدید القوا کا جو لفظ ہے علمہ شدید القوا یہ <سحدت> اللہ نے خود اپنے نبی صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کو ایک علم خاص جو عطا فرمایا کیونکہ نبی صلی اللہ علیہ وسلم دنیاوی طور پہ وہ کسی درزگاہ میں نہیں گئے کسی مدرسے میں نہیں گئے اور اس کا ایک ریزن اکثر لوگ یہاں بھی کہتے ہیں کہ جو نبی صلی اللہ علیہ وسلم نہیں پڑھے یعنی شروع میں اسلام کے آنے سے پہلے نہیں پڑھے اس کا ریزن یہ تھا کہ اللہ چاہتے تھے کہ یہ اتنا علم لوگ دیکھیں کہ کسی خاص برانڈڈ سکول کالج یونیورسٹی کا علم نہیں ہے یہ شدید القوا جو اللہ ان کو سکھا رہا ہے وہ رب جو ہے ان کو, ان کو وہی کے شکل میں بھیجتا ہے اور آپ کے ساتھ یہ وہ بات کرتے ہیں اور اللہ, اللہ نے جب یہ فرما اللہ مہو شدید القوا کہ دیکھو یہ علم ان کو جو عطا کیا گیا ہے یہ اس شدید القوا کی طرف ہے وَهُوَ بِالْعُفَقِ الْآلَى سُمَّ دَنَا فَتَدَلَّا پھر وہ اور مزید قریب ہوئے فَكَانَ كَابَ كَوْسَيْنِ عَدْنَا پھر کمان کی دو کناروں جیسے بلکہ اس سے بھی زیادہ قربت حاضل ہوئی اوہا الا رب الا ابھی با اوہا اللہ کہتے پھر اور دیکھیں یہ بات دلال کر دی فَأَوْحَا إِلَىٰ عَبْدِهِ پھر اللہ نے لفظ عبد استعمال کیا اللہ نے اپنے بندے سے وہ باتیں کی مَا أَوْحَا جو اللہ نے ان سے باتیں کرنی تھی اور اللہ نے ان کو جو بتانا تھا اور اللہ نے تو یہ باتیں قرآن پاک میں بالکل کلیر اللہ بتاتے ہیں کہ اللہ اپنے بندے کو لے کے گئے بنفس نفیس لے کے گئے اللہ کے نرسول کو کئی مراجیں نصیب ہوئیں جو روحانی طور پر تھی لیکن یہ جو مراج تھی اور اس طرح تھا یہ اللہ نے اپنے بندے کو اپنے بندے کو اللہ پاک نے ایک سرٹن لیول سے اللہ نے کیونکہ یہ آخری نبی تھے خاتم المرسلین تھے خاتم الانبیاء تھے آخری نبی تھے ان کے بعد نبی نبوت کا اللہ نے سلسلہ بند کرنا تھا اس لیے اللہ نے اپنے نبی کو سارا وہ کچھ عطا فرمایا جو اللہ اپنے اس خوبصورت بندے کو عطا کرنا چاہتے تھے ما و معرا نبی کے بارے میں اللہ فرما رہے تمہیں جھوٹ نہیں کہہ رہے انہوں نے جو دیکھا یہ تم سے جھوٹ نہیں کہہ رہے یعنی اس میں کوئی بھی چیز تم شک نہ رکھو اس بات پہ کہ جو چیز تمہارے نبی تمہیں بتا رہے ہیں یہ اللہ کے علم میں ہے اور اللہ نے اپنی کپیسٹی ایبلٹی میں ان کو ساتوں آسمانوں کی سیر کرا کے یعنی شروع میں مسجد حرام سے مسجد حقصہ تک لے کے جانا یعنی حجاز کی زمین سے فلسطین کی زمین تک لے کے جانا پھر وہاں سے اوپر یہ جو ہے اللہ پاک ان کو لے کے جانا ان کا یہ اکرام کرنا اور ان کو اس درجے پہ بٹھانا یہ اللہ نے اپنے بندے کو عطا فرما تمہارا ما یرا تم کیسے how can you even doubt جو اللہ نے اپنے بندے کو بتایا یہ نبیوں کو اللہ نے کئی موجزے نصیب عطا فرمائے انبیاء صلی اللہ علیہ وسلم کو کئی موجزات ہمارے نبی کا ایک بڑے موجزوں میں موجزہ اسرا والمراج بھی ہے اور چونکہ اللہ پاک نے ایکچلی یعنی نبی کا جو موجزہ وہ قرآن رکھا ہے لیکن اس کے باوجود اللہ نے ایسے چند موجزات اللہ نے اپنے نبی کے اکرام کے لیے عطا فرمائے تاکہ وہ کسی بھی شکل میں کوئی یہ نہ کہہ سکے کہ نبی صلی اللہ علیہ وسلم کے موجزات میں دنیاوی طور پہ موجزات میں کوئی کمی تھی وہ الْأُخْرَى اور پھر ڈیفینیٹلی ان کو سا سارا کچھ دکھائے گا ان صِدْرَةُ الْمُنْتَحَى سدرت المنتہا تک اللہ پاک نے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کو یہ پرواز نصیب عطا فرمائی یہ خوبصورت پرواز جو حجات میں دنیا میں لوگ جو ان کو منع کر رہے تھے جو ان کی دعوت کے کی اوپر جو ہے شکوک و شبہات پیدا کر رہے تھے جو نبی صلی اللہ علیہ وسلم کی شان میں گستافیاں کر رہے تھے اللہ نے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کے اکرام میں یہ اتنا بڑا سفر اللہ نے ان کو عطا فرمایا اسلام المراج کا سفر عطا فرمایا قرآن میں اس کا ذکر فرمایا قرآن میں اس کو انڈوز کیا قرآن میں اس کو اللہ پاک نے کیا کہ اند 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 جنت الما جنت المحبا کا اللہ پاک نے ذکر فرمایا از یخشا صدرت ما یخشا ما پھر اللہ پاک نے اللہ پاک نے جو اپنے نبی کو اکرام فرمایا یہ اس لیے بھی تھا کہ نبی صلی اللہ علیہ وسلم کو ظاہری بات آپ سوچیں کہ ایک انسان کو اتنی بڑی دعوت کا کام حوالے کر دیا جائے اور انتہائی مشکل حالات کے اندر جہاں لوگ آپ کی بات سننے کو روادار نہ ہو اور یہی وہ بات تھی کہ نبی جب وہی کا جو بیچ میں کچھ عرصہ اللہ کی مسلط کے تحت وہی وحی کا آنا بند ہوا تو نبی صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کے دل پہ جو گمان گزرتا تھا کہ کئی اللہ نے مجھے یہ میسج دے کے جو وہی کا سلسلہ بند کر دیا ہے نہ جانے یہ کیا ہوگا کیونکہ ساری بات ہے الٹیمیٹ علم تو اللہ کے پاس تھا نبی صلی اللہ علیہ وسلم اپنی انسانی کپیسٹی میں سوچتے تھے کہ اللہ پاک بھی... کیونکہ نبی صلی اللہ علیہ وسلم کو اللہ نے بشر پیدا فرمایا اور اللہ نے تمام بشریت اور تمام ملائکہ پہ اللہ نے اللہ کے رسول کو افضلیت عطا فرمائی بعد اس خدا بزرگ تو یہ قصہ مختصر اللہ کے بعد اگر کوئی بزرگ ترین ہستی کائنات کی ہے تو محمد رسول اللہ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کی ہے جنہوں نے اپنی بشری کیفیت کے اندر ملائکہ کی پرواز سے آگے چلے گئے جو ہے بشریت کے لیے اللہ نے ان کو زینت بنا دیا انبیاء وسلم کا امام بنا دیا اللہ تعالیٰ نے اس نبی کو خاتم المرسلین بنا دیا اللہم صلی اللہ محمد صاحب التاج والمعراج واج والعلم جو اللہ پاک نے ان کو عطا فرمایا اسلام کا دین کا جھنڈا عطا فرمایا اللہ تعالیٰ نے ان کو براک والعلم عطا نصیب عطا فرمایا اللہم صلی اللہ محمد صاحب التاج و والعلم اور اللہ تعالیٰ نے ان کو یہ سارے انعام و اکرام عطا فرمائے دوستو بزرگوں بھائیوں دیکھیں اللہ کے جو نشانیاں ہیں اللہ کے جو معجزات ہیں اس کو آپ چیلنج نہیں کر سکتے اس اس کا ریزن یہ کہ اللہ جو چیزیں دنیاوی طور پہ ہمیں کسی بھی شکل میں نظر آتی ہیں وہ ہماری لمیٹیڈ نالج کے اندر ہوتی ہے لیکن چونکہ اللہ پاک خالق کائنات ہیں ایون دنیاوی طور پہ آج ہم جانتے ہیں کہ کائنات جس طرح مسخر کی گئی ہے وہ ہماری اس سے کئی گنا بڑھ کے ہیں ہم بہت تھوڑا جانتے ہیں کائنات کے بارے کائنات کے بارے میں جو تخلیق ہے تو جہاں پہ خالق کی بات آ جائے خالق اپنے بندے کو جو ہے آسمانوں تک لے گئے اللہ نے اس نبی کو چونکہ خاتم النبیین سید المرسلین المرسلینی خاتم نبیوں کے ختم کرنے والے انبیاء کے سردار اور ان کو وہ میسج اللہ نے فرمایا تھا رسول خدا اللہ وہ ہے جس نے اپنے رسول کے ذریعے ہوا اللہ ارسل رسولہ بالحدا جس نے ہدایت کے ساتھ اپنے رسول کو بیجا لَيُزْحِرَهُ عَلَى الدِّينِ كُلِّ تمام ادیان عالم پہ یہ دین غالب آ جائے گا پرانے ادیان میں جو کچھ دین حق پہ تھا بچا ہوا اللہ نے وہ اسلام میں انکوپریٹ کر دیا اور اب ایک فائنل ایک فائنل ٹیسٹمنٹ اللہ نے اپنے رسول کے حوالے سے میں عطا کرنا تھا یہ نہ صرف مکے میں نہ صرف مدینہ میں نہ صرف حجاز میں بلکہ اس سے باہر اور پھر قیامت تک آنے والے انسانوں کے لیے رشد و ہدایت کا سبب بننا تھا اللہ نے اپنے نبی کو آخری نبی کہہ کر نبیوت کے سلسلوں کو ختم کر دیا کہا آج ان کے بعد کسی اور نبی کی ضرورت نہیں ہے اللہ نے اس نبی کا اکرام فرمایا اللہ نے اس نبی کو وہ درجہ عطا فرمایا نبی صلی اللہ علیہ وسلم افضل افضل البشریت کا وہ معیار ہے کہ جو ملائکہ سے آگے چلے گئے جو لوگ اس چیز کے اوپر بات کرتے ہیں کہ یعنی وہ یہ سمجھتے ہیں کہ نبی صلی اللہ علیہ وسلم کو نور کہنے سے ہی جو ہے وہ بیسیکلی ان کا درجہ بلند ہوگا خدا کی قسم آقا نے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کو ایسا سراجم و منیرہ ایسا چمکتا ہوا سراج بنایا ہے کہ جن کی روشنی جن کی جن کی خوبصورتی یعنی ان کی خوبصورتی کا یہ عالم ہے روحانی اور جسمانی کہ جب وہ کسی سے کسی کے سامنے جاتے تھے تو لوگ ان کی بات کے قائل ہو جاتے تھے یہاں تک کہ جب وہ کفار کو بھی قرآن سناتے تھے تو کہتے تھے ماضا کلام ان بشر یہ کسی انسان کا کلام نہیں ہو سکتا اور یہ جانتے تھے کہ یہ نبی صادق الامین ہے وہ جانتے تھے کہ یہ سچ بات بولتے ہیں اس نبی نے کبھی بچپن سے کبھی کسی سے جھوٹ نہیں بولا اس نبی نے کسی کی امانت میں خیانت نہیں کی ایون نبوت کا اظہار نبی تو صلی اللہ علیہ وسلم صلی اللہ علیہ وسلم ایون پیدائش سے اللہ پاک نے ان کا پیدائش سے قبل یہ اللہ پاک نے کا اللہ کا فیصلہ تھا کہ اللہ کے رسول ہوں گے لیکن جو انہوں نے کی ہے وہ چالیس برس کی عمر میں کی کی ہے چالیس برس کی عمر تک جو انہوں نے مکہ کے اندر زندگی گزاری لوگ ان کو صادق المین کہتے تھے لوگ ان کی بات کو یعنی پتھر پہ لکیر جانتے تھے کردار اور یہی وجہ ہے کہ نبی صلی اللہ علیہ وسلم کے باوجود موجزات کے شک القمر یعنی جو جو, جو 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 چاند کو دو ٹکڑے کیا یا جو ان کے سینہ مبارک کو چاک کیا گیا یا وہ جو معراج پہ تشریف لے کے گئے باوجود بڑے موجزے ہونے کے ان کا سب سے بڑا موجزہ قرآن ہے اور یہ قرآن چونکہ اللہ پاک نے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کو ایسا نصیب عطا فرمایا جو قیامت تک کے لیے زندہ جاوید ہے قیامت تک کے لیے زندہ جاوید ہے اور یہی وجہ ہے کہ اللہ نے اپنے نبی کو ایسا موجزہ نصیب عطا فرمایا اس سے ان سے پہلے بھی انبیاء صلی اللہ علیہ وسلم کو معجزات ملے ہر معجزہ ایک خاص وقت کے وقت پہ آتا تھا ایک خاص مقام پہ آتا تھا وہ معجزہ ہو جانے کے بعد وہ ایک ایک انسیڈنٹ ایک واقعہ رہ جاتا تھا لیکن چونکہ نبی صلی اللہ علیہ وسلم کی رسالت اب قیامت تک کی رسالت ہے ختم المرسلین ہے تو اللہ کے نبی کو اللہ پاک نے ایک ایسا معجزہ قرآن کی شکل میں نصیب عطا فرمایا کہ باوجود ان کے کریڈینشیل میں معجزات تھے لیکن سب سے بڑا موجزہ اس قرآن کے ذریعے اخلاق اور کردار کی ایسی تعمیر کہ ہر انسان جو ہے وہ اندر سے جو ہے اس کا اس کا دل بدل جائے سب سے بڑا موجزہ ایک انسان کی ٹرانسفارمیشن ہے اور اللہ کے رسول نے یہ موجزہ کر کے بتایا اللہ کے رسول نے یہ موجزہ بار بار کر کے بتایا اور پھر امت کے لیے اس کتاب اللہ کو چھوڑ کے گئے جس میں انہوں نے کہا تھا کہ میں تمہارے لیے دو چیزیں چھوڑ کے جا رہا ہوں کتاب اللہ و سنتی اگر میری میری کتاب کو پکڑے رکھو گے میری سنت کو تھامے رکھو گے تو تم کامیاب ہو جاؤ گے ایک اور حدیث میں انہوں نے یہ بھی فرمایا ہوا عطرتی میرے میرے اہل بیت لیکن ظاہری بات ہے اہل بیت بھی اللہ کے نبی کے سنت پہ چلنے والے لوگ تھے یعنی اگر آپ اس چیز کو بھی ریلیٹ کریں تو نبی صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کا اگر اتنتی کا بھی جو لفظ ہے تو اتنتی بھی تو اگر آپ غور سے دیکھیں تو ایک سرٹن ٹائم کے بعد وہ بھی اللہ کے پاس واپس لوٹ گئے تو پیچھے جو چیز رہ گئی وہ کتاب اللہ اور اللہ کے نبی کی سنت آپ آج اگر کوئی انسان اپنے اللہ اور اپنے اللہ اللہ کی کتاب پہ چلنے والا ہے اور اپنے نبی کی سنت پہ چلنے والا ہے تو یقیناً انشاء... انشاءاللہ وہ انسان رشد و ہدایت پہ چل رہا ہے ہمارے ساتھ رہی چھوٹے سے بریک کے بعد واپس حاضر ہوتے ہیں رحمب السلی عل وسلم رسول الکریم بسم اللہ الرحمن الرحیم تو آج انشاءاللہ ہم بات کر رہے ہیں اس ٹراول معراج پہ دیکھیں دوستو ایک آج کا جو میں آپ کو ایک جو میسیج دینا چاہتا ہوں کہ نبی صلی اللہ علیہ وسلم کی جتنے بھی معجزات ہیں وہ اللہ پاک نے ان کے اکرام میں ان کو جو عزت بخشی اللہ نے ان کو عطا فرمائے انکلوڈنگ اس راول معراج اور اس پہ ہمارا ایمان ہونا یقینی ہے ان کی بدنی معراج کے اوپر ان کی بنفس نفیس معراج عطا جو اللہ نے ان کو کی اسرا المعراج دونوں لیکن دیکھیں ایک چیز جو آپ غور سے جو سمجھنے والی ہے اللہ کے نبی نے ہمیں جو ہے نا اصل جو ہمارے لیے چیز ہمارے لیے جو چھوڑی ہے وہ ہمارے کردار اور ہمارے افکار اور ہمارے معیار پہ موریلٹی کے اندر جو ٹرانسفارمیشن ہے اس میں کام کرنے کی ضرورت ہے نبی صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کی زندگی کا ہر ہر عمل ان کا سونا جاگنا اٹھنا بیٹھنا کھانا پینا ان کی زندگی کی ہر وہ چیز جو ہے نا آپ یقین مانے کہ اس میں اللہ کی عطا کردہ نعمتیں ہیں برکتیں ہیں ان چیزوں سے ہماری ساری زندگیوں کے مسائل حل ہو جائیں آپ یقین مانیں اگر ہم نبی صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کی زندگی کی پیروی شروع کر دیں ان کی سیرت کی اتباہ شروع کر دیں آپ یقین مانے ہمارے سارے مسائل ختم ہو جائیں زندگی کی جو بھی چیزیں آپ سامنے آئیں گی ہمیں اس کا کوئی نہ کوئی حل اس کے اندر نظر آئے گا تو آج اس مبارک دن میں ہمیں جس چیز کی ضرورت ہے ہم یہ کمیٹمنٹ کریں کہ ہم اپنے نبی پہلی چیز یہ کہ اپنے نبی صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کی سیدت کا مطالعہ کریں ان کے اخلاق اور کردار کو سامنے رکھیں اس اخلاق اور کردار کے اندر ہم ایک ایک کر کے مجھے پتہ ہے کہ ہر انسان اپنی کمزوریوں میں ایک شخصیت ہوتا ہے اور سب سے مشکل کام ہے ٹرانسفارمیشن کسی بھی انسان کی شخصیت کے اندر یا اس کی پرسنالٹی کے اندر جو جو کوئی اتنی بڑی شفٹ کر سکے لیکن اب یقین مانیں کہ اس لیول کی پیراڈائم شفٹ بھی پوسیبل ہے اگر ہم اپنے نبی صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کی سیرت کا مطالعہ کریں دیکھیں بہت سارے لوگ ہیں وہ نبی صلی اللہ علیہ وسلم سے محبت کا اظہار مختلف انداز سے کرتے ہیں لیکن سب سے افضل اور اعلیٰ جو نبی کی محبت کا اظہار ہے وہ نبی صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کی نورانی سنتوں پہ عمل کرنا ہے ان کے طریقے کو کو لے کے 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 چلنا ہے ہے کیونکہ دین نام ہے اللہ کے حکموں کو نبی کے طریقے پہ پورا کرنا اگر ہم اللہ کے حکم کو اپنے اللہ کے رسول کے طریقے پہ پورا کریں گے آپ یقین مانے سب سے بڑی محبت ہے کیونکہ اللہ نے قرآن میں یہ ایک سرٹیفکیٹ ایشو کیا ہے کہ کل ان کنتم تحبون اللہ فَتَّبِعُونِ يُحْبِبْكُمُ اللَّهِ کہ دیکھو اگر تم یہ دعویٰ کرتے ہو کہ تم اللہ سے محبت کرتے ہو یا اللہ کے نبی سے بھی محبت کرتے ہو تو اس کا میار کیا اللہ نے بنا ہے فَإِن كُنْتُمْ تُحِبُّونَ اللَّهَ اگر تم یہ دعویٰ کرتے ہو کہ تم اللہ اور اس کے رسول سے اللہ کا لفظ ہے یہاں پہ لیکن obviously اللہ آتی اللہ و آتی الرسول ہر جگہ قرآن میں ساتھ ہے اگر تم یہ دعویٰ کرتے ہو کہ تم اللہ سے محبت کرتے ہو تو کیا کرو فَتَّبِعُونِ میری اتباع کرو نبی صلی اللہ علیہ وسلم کے رستے پہ چلو جب ان کے رستے پہ چلو گے تو کیا ہوگا نتیجہ اللہ, اللہ پیار کرنے لگے گا تم اللہ کی برگزیدہ بندوں میں بن جاؤ گے اللہ تم سے محبت کرنے لگے گا تو دو چیزوں کو سامنے رکھیں کہ میں اللہ کے حکم کو اپنے نبی کے طریقے پہ ادا کروں میرے اندر اگر کمزوریاں بھی ہیں نا کوشش کر کر کے چھوٹی سے چھوٹی چیز مسواک ایک چھوٹی سی چیز ہے لیکن نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا کہ ایک زمانہ آئے گا حدیث شریف کا مفہوم ہے کہ نبی کی ایک سنت کو زندہ کرنے والے کو پانچوں شہیدوں کا ثواب ملے گا مسواق شروع کریں سلام کو دعا کو اپنا اپنا وہ بنائیں اب نبی کی صلی اللہ علیہ وسلم کی سیرت کے بارے میں پڑھیں اپنے نبی صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کو آج جہاں ہم, ہم نبی کی ان درجات کو ڈسکس کرتے ہیں کہ اللہ نے کیا مقام اللہ نے اپنے اس برگزیدہ جو تمام ہستیوں سے افضل ترین عبادت خدا اللہ نے ان کو کیا درجہ نصیبت فرمایا یہ یقیناً ایک بہت خوبصورت بات ہے لیکن اصل مقصد یہ ہے کہ میری زندگی کا جو پیٹرن ہے وہ نبی صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کی زندگی پہ آ جائے میری روز مرہ کی زندگی میرا اٹھنا بیٹھنا کھانا پینا سونا جاگنا ڈیلنگ یہ سب چیزیں جو ہیں میرے اپنے میرے اللہ کے رسول محمد مصطفیٰ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کی زندگی کے حساب سے آ جائیں تو آج ایک اس خوبصورت جو جو آج کی رات ہے اس رات کے اندر ہمیں یہ چاہیے کہ ہم اپنے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کے ساتھ ایک ربط پیدا کریں ایک کمٹمنٹ پیدا کریں اور ایک کمٹمنٹ اس طرح پیدا کریں کہ ہمارا ان کے ساتھ ایک تعلق بنے اور اس تعلق کی بیس پر انشاءاللہ ہم اپنے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کی زندگی کو اپنا پیٹرن بنا کے اپنی زندگی میں ٹرانسفارمیشن لے کے آئیں پیراڈیم پیراڈائم شفٹ کریٹ کریں اور پھر ہمارا اخلاق ہمارا کردار ہمارا مورالٹی سب کے سب اس پہ ہم کوشش کریں کہ قریب لے کے آئیں انشاءاللہ آج کی اس بات کو میں کنکلوڈ کرتا ہوں کسی نے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کے شان میں شا... ش... اشعار لکھے بعض لوگ اس کو درود بھی کہتے ہیں لیکن چونکہ میں ذاتی طور پہ سمجھتا ہوں کہ وہ درود جو اللہ کے رسول نے ہمیں بتایا ہمیں وہی درود پڑھنے چاہیے لیکن اس میں نبی صلی اللہ علیہ وسلم کے بارے میں جو ہے وہ اللہ کے رسول اللہ کے رسول کی تعریف کی گئی ہے تو انشاءاللہ کچھ یعنی اسی الفاظ میں جو اللہ کے ایک ولی نے ان کے بارے میں لکھے اللہم صلی علی محمد صاحب التاج والمعراج والبراق والعلم دعف البلاء والوباء والقحط والمرد والعلم بإذن اللہ بإذن اللہ يعني الله كي بغير اسمه مكتوب مرفوع مشفوع منكوش في اللوح والكلم سيد العرب والاجم جسمه مقدس متحر منور في البيت والحرم شمس الدها بدر الدجا صدر الأولى نور الحدا كهف المرامز باح الظلم جميل الشمس شفيل العمم صاحب الجود والكرم والله آسمه وجبريل خادمه والبراك مركبه والميراج سفره وسدرة المنتهى مقامه وكاب قوسين مطلوبه والمطلوب مقصوده والمقصود موجوده سيد المرسلين خاتم النبيين شفي المذنبين أنيس الغريبين رحمة للعالمين. راحة العاشقين مراد المشتاكين شمس الآرفين سراج الساكلين مسبح المقربين محب الفقراء والغرباء والمساكين سيد السقلين نبي الحرمين إمام القبلتين وسيلتنا في الدارين صاحب كعبة قوسين محبوب رب المشركين ورب المغربين جد الحسن والحسين مولانا مولى السقلين أبي الكاسم محمد بن عبد الله يا أيها المشتاكون بنور جماله اللہم صلی اللہ و علیہ وسلم و تسلیمہ اللہ وسلم علامہ محمد و علیہ وسلم اللہ تعالیٰ اپنے حبیب نبی صلی اللہ علیہ وسلم کے واسطے سے ہم اللہ سے دعا کرتے ہیں اللہ ہم سب کی مشکلوں کو آسان فرمائے پریشانیوں کو دور فرمائے اللہ ہم سب پہ کرم کا معاملہ فرمائے اے اللہ کرم کا معاملہ فرما فضل کا معاملہ فرما رحم کا معاملہ فرما آفیت کا معاملہ فرما اور درگزر کا معاملہ فرما اللہ گناہوں سے بچا ہر شر دکھ تکلیف آفت بلا سے ہماری حفاظت فرما اے اللہ ہمارا تیرے سوا کوئی نہیں اللہ اپنے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کی پاک ذات اور اس پاک سفر کا صدقہ جو اس پہ تو اپنے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کو لے کے گیا تھا اللہ ہمارے پہ ہمارے حالوں پہ رحم فرما اپنے اللہ اپنے غیب کے خزانوں سے شفا عطا فرما اللہ غیب کے خزانوں سے برکت عطا فرما اللہ غیب کے خزانوں سے کرم کے معاملہ فرما یا اکرم الاکرمین يا أكرم الأكرمين يا أرحم الراحمين يا غياث المستغيثين يا أجود الأجودين أنت ولينا في الدنيا والآخرة توفنا مسلم والهكنا بالصالحين وصلى الله تعالى على خير خلقه محمد وآله وأصحابه أجمعين برحمتك يا أرحم الراحمين السلام عليكم ورحمة الله وبركاته